हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप लोगों की टीजीटी उर्दू की तैयारी अच्छी तरह से चल रही होगी और हम भी कोशिश में लगे हुए हैं कि आपको जल्द से जल्द और एक तरतीब के साथ टॉपिक वाइज वीडियो फराहम किए जाएं ताकि आप अपनी तैयारी मुतवातिर कर सकें। ये भी मालूम है कि ये माह रमज़ानुल मुबारक है, इसमें कुछ तरतीब बिगड़ जाती है, लेकिन कोई बात नहीं, सिर्फ एक हफ़्ता बाकी है। इंशाल्लाह फिर उसके बाद आप तरतीब से पढ़ेंगे। अभी भी कुछ लोगों की तैयारी बेहतर तरीके से चल रही है। तो आज का जो हमारा ये वीडियो का सिलसिला है, आज ईहाम गोई से मुतालिक कुछ शोरा से मुतालिक कितने ईहाम गो शोरा हैं और कितने से मुराद ये है कि कुछ जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है सवाल दे देता है, तीन ऑप्शन में तीन रख देता है नाम और एक ईहाम गो का रख देता है। पूछता है कि इनमें से कौन ईहाम गो शायर है, ठीक है, या फिर इस तरह से पूछता है कौन ईहाम गो नहीं है। तो हमें ये जानना बहुत ज़रूरी है कि ईहाम गोई से मुतालिक शोरा जो हैं वो कौन कौन हैं, ठीक है। ईहाम गोई से मुतालिक शोरा, तो देखिए सबसे पहले है खान आरजू। खान आरजू मुतवफ़ी 1756 में इनका इंतकाल हुआ है। खान आरजू का वतन अकबराबाद था। खान आरजू ने ग्वालियर में मुलाजमत की। जब मोहम्मद शाह तख्त नशीन हुआ तो खान आरजू दहली आया। इम्पोर्टेंट पॉइंट है ये कि मोहम्मद शाह जब तख्त, या ये पूछेगा कि खान आरजू दहली में किसकी हुकूमत में आए, किसके दौर हुकूमत में आए, ठीक है। जब मोहम्मद शाह तख्त नशीन हुआ तो खान आरजू दहली में आए थे। इम्पोर्टेंट पॉइंट है ये खान आरजू के हवाले से। दिल्ली के हालात बिगड़ने पर लखनऊ चले गए और वहीं आखिरी वक्त तक रहे, ठीक है। लखनऊ गए वहीं पर और आखिरी वक्त तक उन्होंने वहीं पर अपनी ज़िंदगी गुजारी। खान आरजू ने उर्दू में सिर्फ 27 अशार कहे हैं। इम्पोर्टेंट पॉइंट है, खान आरजू ने उर्दू में सिर्फ 27 अशार कहे हैं, लेकिन उर्दू में इनका एक अहम मकाम है। मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने खान आरजू को उर्दू अदब में अरस्तु का हम पल्ला करार दिया। इम्पोर्टेंट पॉइंट, अरस्तु का हम पल्ला कौन है? खान आरजू, ठीक है। खान आरजू किसने करार दिया? मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने। खान आरजू ने फ़ारसी के मुकाबले में रेख्ता को फ़रोग़ दिया। इम्पोर्टेंट पॉइंट, रेख्ता को फ़रोग़ दिया इन्होंने फ़ारसी के मुकाबले में। खान आरजू के तिलामज़ा के नाम ये हैं। खान आरजू के जो शागिर्द रहे हैं उनके भी नाम दे रखे हैं इसमें। मीर तकी मीर, शाह मुबारक आबरू, यकरंग, टेकचंद बहार, मज़मून और मुखलिस, ठीक है। खान आरजू ने ईहाम गोई के फ़रोग़ के साथ साथ ताज़ा गोई को भी तक़वियत बख्शी। तदवीन लुग़त खान आरजू का एक अहम कारनामा है, इन्होंने लुग़त की तदवीन की है। खान आरजू की तसानीफ़ की तादाद बहुत ज़्यादा है। खान आरजू को शोहरत नवादिर अल्फाज, ये इनकी किताब का नाम है, ठीक है। तंबीउल गाफिलीन, रिसाला मोहब्बत उज़्मा फ़ारसी में है ये, और रिसाला अतियाए कुबरा से मिली। खान आरजू की किताबों के नाम हैं ये। खान आरजू ने फ़ारसी गोयों का एक तज़किरा मजमूउन नफ़ाइस के नाम से लिखा है। खान आरजू के तज़किरे का क्या नाम है? मजमूउन नफ़ाइस, ठीक है। अब आगे चलते हैं। खान आरजू के बाद शाह मुबारक आबरू, मुतवफ़ी 1733। शाह मुबारक आबरू पूरा नाम आता है इनका, इम्पोर्टेंट है ये पॉइंट। पूरा नाम था इनका नजमुद्दीन शाह मुबारक, ठीक है। आबरू तखल्लुस था इनका। ठीक है, शाह मुबारक आबरू जो हैं इनका पूरा नाम क्या है? नजमुद्दीन शाह मुबारक और आबरू तखल्लुस है इनका। इम्पोर्टेंट पॉइंट है, आप इसको याद रखेंगे। ये खान आरजू के शागिर्द रहे हैं। फ़ारसी से शायरी की इब्तदा की है। आबरू को ईहाम गोई की वजह से ही शोहरत मिली। ईहाम गो शायर हैं। आबरू की ये इम्पोर्टेंट पॉइंट देखिए, आबरू की एक आँख में ऐब था, यानी फोला था। जो आँख होती है ना हमारी एक में, आपने देखा होगा कुछ ब्राउन, डार्क ब्राउन सा हो जाता है,
جو ہمارا بیچ کا جو حصہ ہوتا ہے جو بلیک ہوتا ہے یہ براؤن سا ہو جاتا ہے تو بلیک نہیں رہتا ہے, اس کو پھولا بولتے ہیں. تو ایک آنکھ میں پھولا تھا جس پر حریف چوٹ کیا کرتے تھے, ٹھیک ہے, ان کو چلاتے تھے. آبرو کی جو ایک آنکھ تھی اس میں پھولا تھا جس پر حریف اس پر چوٹیں کیا کرتے تھے, یعنی ان کو طنز کسا کرتے تھے. یہ سوال نیٹ میں آیا ہے کہ کس کی آنکھ میں پھولا تھا جس پر حریف چوٹیں کیا کرتے تھے, تو آبرو کی آنکھ میں. اب دوسرا آتا ہے شاکر ناجی, متوفی 1747. شاکر ناجی دلی میں پیدا ہوئے اور دہلی میں ہی ان کا انتقال ہوا. شاکر ناجی عمدۃ الملک کے نعمت خانے میں داروغہ تھے. شاکر ناجی کا سارا دیوان ایہام میں ڈوبا ہوا ہے. امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, کس کا سارا دیوان ایہام میں ڈوبا ہوا ہے؟ شاکر ناجی. شاکر ناجی نے خود کو ایہام کا بانی مانا ہے, یہ بھی امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. نیکسٹ پوائنٹ ہے شرف الدین مضمون, ٹھیک ہے, متوفی 1734. شرف الدین مضمون اکبر آباد کے رہنے والے تھے. جوانی کے عالم میں ہی دہلی آ گئے تھے. تمام عمر دہلی میں زینت المساجد میں گزاری. دانت گر جانے کی وجہ سے مضمون کے دانت گر گئے تھے, ٹھیک ہے, تو دانت گر جانے کی وجہ سے خان آرزو نے انہیں شاعر بے دانہ کہا ہے. یہ سوال امپورٹنٹ ہے کہ کس کو شاعر بے دانہ کہا جاتا ہے؟ مضمون کو. کس نے کہا ہے؟ خان آرزو نے, ٹھیک ہے, خان آرزو نے شاعر بے دانہ کہا مضمون کو. مضمون نے ایہام میں اپنے تخلص مضمون کو بامعنی بنانے کی کوشش کی ہے. ایہام گوئی کے لیے مشہور ہے یہ مضمون, تو انہوں نے اپنا جو تخلص مضمون اس کو بامعنی بنانے کی کوشش کی ہے, ٹھیک ہے. اب دیکھیے ایک سوال آتا ہے کہ مومن کے حوالے سے کہ کس نے اپنا تخلص کو بامعنی طور پر استعمال کیا ہے. مومن نے اپنا تخلص بامعنی طور پر استعمال کیا ہے, اور ادھر مضمون نے اپنا تخلص بامعنی بنانے کی کوشش کی ہے, ٹھیک ہے. اب دیکھیے ان کا یہ شعر دے رکھا ہے کہ مضمون نے ایہام میں اپنے تخلص مضمون کو بامعنی بنانے کی کوشش کی ہے کہ اگر پاؤں تو مضمون کو رکھوں باندھ, اگر پاؤں تو مضمون کو رکھوں باندھ, کروں کیا جو نہیں لگتا میرے ہاتھ, ٹھیک ہے. یعنی جب شاعر جو ہوتا ہے نا وہ مضمون باندھتا ہے, جب شعر کہتا ہے تو ایک مضمون باندھا جاتا ہے. یعنی کوئی بھی شعر کہنے کو کہا جاتا ہے کہ ہم نے اس میں مضمون باندھ دیا, تو مضمون باندھ دیا. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر پاؤں تو مضمون کو رکھوں باندھ, کروں کیا جو نہیں لگتا میرے ہاتھ. ایک تو اس کے معنی یہ نکلنے کہ شاعری کے کہنے کے لیے کوئی مضمون نہیں مل رہا ہے, اگر مل جائے تو میں باندھ دوں اور شعر کہہ دوں, لیکن کروں کیا, میرے ہاتھ ہی نہیں آ رہا. دوسرے معنی سے یہ نکل رہے ہیں کہ مضمون یعنی جو شاعر ہے اگر وہ مل جائے تو میں اسے پکڑ کے رسیوں میں باندھ دوں, لیکن کروں کیا, وہ میرے ہاتھ ہی نہیں آ رہا ہے, میں اس کو باندھوں کیسے, ٹھیک ہے. تو اس طرح سے یہ ہم گوئی کا شعر ہے. شاہ حاتم امپورٹنٹ ہے, متوفی 1782. شاہ حاتم کا پورا نام شاہ ظہور الدین حاتم تھا. امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, شاہ ظہور الدین حاتم. حاتم کا پیشہ سپاہ گری تھا. حاتم کا پیشہ سپاہ گری تھا. یہ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ کس کا پیشہ سپاہ گری تھا, تو حاتم کا پیشہ سپاہ گری تھا. ذوق شعر کی بدولت پہلے نواب امیر خان اور بعد میں نواب نور الدولہ خان کے مصاحب ہوئے. امیر خان اور پھر نور الدولہ خان کے. حاتم نے محمد بادشاہ کے حکم پر مثنوی تمباکو و حقہ اور مثنوی وصف قہوہ لکھی. یہ ویری موسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. سوال آتا ضرور ہے کہ تمباکو کے لیے اور قہوہ کے لیے کس نے مثنوی لکھی, یا تمباکو اور حقہ اور قہوہ کے لیے کس نے اشعار کہے. تو اس طرح سے سوال بنتا ہے. تو یاد رکھنا کہ حاتم نے محمد بادشاہ تھے ان کے حکم پر مثنوی تمباکو اور حقہ اور مثنوی وصف قہوہ لکھی.
لاسٹ کا پوائنٹ امپورٹنٹ ہے. ٹھیک ہے دوستو, تو اس سے ایک سوال ضرور بنے گا, اور چاروں آپشن میں کوئی نام دے کے یا تو اس طرح پوچھ لگا کہ ان میں سے ایہام گو کون شاعر ہے, یا مندرجہ ذیل شعراء میں سے کون ایہام گو نہیں ہے. ٹھیک ہے, ایک تو سیدھا یہ سوال بنے گا, اور دوسرا سوال بن سکتا ہے ان میں سے کسی ایک کا پورا نام پوچھ لے گا, یہ جو کچھ طرح سے کوٹیشن آئے تھے, کس نے کیا کہا ہے, مضمون کو شاعر بیدانہ کہا ہے, کس نے کہا ہے, ٹھیک ہے نا, اور کس کی آنکھ میں پھولا تھا, اس طرح کے سوال بن سکتے ہیں. تو آپ اس کو یاد رکھیے گا, نوٹ کیجئے گا ان کو. تو دوستو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی. نیکسٹ ویڈیو کے لیے ہم آپ سے رخصت ہوتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو ہم لے کر جلدی ہی آپ کی خدمت. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, لائک کریں.